قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں دار روحی انسٹیٹیوٹ, میں ہوں محمد انس مرسد قریب محمدی صاحب موجود ہیں. کر سب سے آج ہم کوشچن کریں گے. السلام وعلیکم السلام. اچھا کر سب, ہم یہ بتائیں خواب کے اندر انسان اگر کوئی گاڑی وغیرہ دیکھ رہا ہے تو اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے؟ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد وائس صاحب, خواب کے اندر گاڑی دیکھنے کی 8 تعبیریں میں انشاءاللہ رکھوں گا. سب سے پہلی, خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے گاڑی, تو اس کی تعبیر ہے کہ اللہ پاک اس کو ولایت عطا کرے گا. خواب کے اندر انسان گاڑی دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر ہے اللہ اس کو عزت عطا کرے گا. گاڑی کے اندر یہ نہیں میں ڈیفائن کر رہا کار ہے یا بس ہے, کوئی بھی گاڑی ہو سکتی ہے, ریل گاڑی بھی ہو سکتی ہے, مال گاڑی بھی ہو سکتی ہے, کار بھی ہو سکتی ہے, اور اسی طرح بس بھی ہو سکتی ہے. خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے کہ میں بلندی کے اوپر چڑھ رہا ہوں. خواب کے اندر انسان دیکھتا ہے گاڑی کو, تو اس کی ایک تعبیر ہے بلندی, عزت, شہرت, یعنی انسان کو اللہ پاک بلندی عطا کرے گا. خواب کے اندر انسان گاڑی دیکھتا ہے, اس کی تعبیر ہے بزرگی, اللہ اس کو بزرگی عطا کرے گا. خواب کے اندر انسان گاڑی دیکھتا ہے, ایک اس کی تعبیر ہے اللہ پاک اس کو ہیبت عطا کرے گا, ہیبت, روب دے گا, دبدبا دے گا. خواب کے اندر انسان گاڑی دیکھتا ہے, اس کی ایک تعبیر ہے اللہ پاک اس کو خوشی عطا کرے, اللہ اس کو خوش کر دے گا کسی چیز سے. خواب کے اندر انسان گاڑی دیکھتا ہے تو اللہ پاک اس کو رفعت عطا کرے گا. رفعت بھی بلندی کو ہی کہتے ہیں, شان و شوکت, مرتبہ, عزت, دولت, مقام. خواب کے اندر انسان گاڑی دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر ہے کاموں میں آسانی, اللہ پاک اس کے کاروبار, کام کاج, بیٹا بیٹی کا رشتہ, کوئی بھی مشکل کام ہے, مصیبت سر پہ آ گئی تو اس کے اندر اللہ اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا. یہ ہے اس کی 8 تعبیریں گاڑی کی جو کہ میں نے ناظرین کے سامنے رکھی ہیں. بہت شکریہ سر. جی ناظرین, اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي